سرگودہ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر مسیحی تہوار کے موقع پر سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ اس سلسلہ میں سرگودہ پولیس کے 100 سے زائد مسلح پولیس افسران و ملازمان نے ڈیوٹی سر انجام دی۔ ایلیٹ فورس اور محافظ اسکواڈ کے جوان بھی چرچز کے ارد گرد گشت کرتے رہے۔ اس کے علاوہ ٹریفک کے روانے کو برقرار رکھنے کے لیے ٹریفک پولیس کے جوان بھی الرٹ رہے۔ پروگرام میں شامل ہونے والے ہر شخص، گاڑی، موٹر سائیکل وغیرہ کو مکمل چیکنگ کے بعد آنے دیا گیا۔ علاوہ چیکنگ کے لیے اہم پوائنٹس پر واک تھرو گیٹ اور میٹل ڈیٹیکٹر کا بھی استعمال یقینی بنایا گیا۔ چرچز میں عورتوں کی شرکت کے حوالے سے لیڈیز پولیس کی ڈیوٹی بھی لگائی گئی تھی۔ چرچز پر پارکنگ کا مناسب انتظام کیا گیا تھا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سرگودہ ڈاکٹر اسد اعجاز ملہی تمام سیکیورٹی انتظامات کی خود نگرانی کرتے رہے۔